بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والصافات صفا فالزاجرات زجرا قسم ہے صف باندھنے والوں کی پرا جما کر پھر ڈانٹنے والوں کی جھڑک کر فالتاليات ذکرا ان الہکم لواحد پھر ذکر یعنی قرآن پڑھنے والوں کی غور کر کر کہ تمہارا معبود ایک ہی ہے. رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق جو آسمان اور زمین اور جو چیزیں ان میں ہیں سب کا مالک ہے اور سورج کے طلوع ہونے کے مقامات کا بھی مالک ہے. اِنَّا زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِزِينَةٍ الْكَوَاكِبِ بے شک ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے مزین کیا. وَحِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ اور ہر شیطان سرکش سے اس کی حفاظت کی. لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب کہ اوپر کی مجلس کی طرف کان نہ لگا سکیں اور ہر طرف سے ان پر انگارے پھینکے جاتے ہیں. دحورا ولهم عذاب واصب یعنی وہاں سے نکال دینے کو اور ان کے لیے عذاب دائمی ہے. الا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب ہاں جو کوئی فرشتوں کی کسی بات کو چوری سے جھپٹ لینا چاہتا ہے تو جلتا ہوا انگارہ اس کے پیچھے لگتا ہے. فَاسْتَفْتِهِمْ أَهُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمْ مَنْ خَلَقْنَا إِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِنْ طِينٍ لَازِبٍ تو ان سے پوچھو کہ ان کا بنانا مشکل ہے یا جتنی خلقت ہم نے بنائی ہے ان کا انہیں ہم نے چپکتے گارے سے بنایا ہے. بَلْ عَجِبْتَ وَيَسْخَرُونَ ہاں تم تو تعجب کرتے ہو اور یہ تمسخر کرتے ہیں. وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ اور جب ان کو نصیحت دی جاتی ہے تو نصیحت قبول نہیں کرتے. وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ اور جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو ٹھٹھے کرتے ہیں. وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ اور کہتے ہیں کہ یہ تو صریح جادو ہے. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا پھر اٹھائے جائیں گے. أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ اور کیا ہمارے باپ دادا بھی جو پہلے ہو گزرے ہیں. قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ کہہ دو کہ ہاں اور تم ذلیل ہوگے. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ وہ تو ایک زور کی آواز ہوگی اور یہ اس وقت دیکھنے لگیں گے. وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينَ اور کہیں گے ہائے شامت یہی جزا کا دن ہے. هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ کہا جائے گا ہاں فیصلے کا دن جس کو تم جھوٹ سمجھتے تھے یہی ہے. اُحْشُرُ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَأَزْوَاجَهُمْ وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ جو لوگ ظلم کرتے تھے ان کو اور ان کے ہم جنسوں کو اور جن کو وہ پوجا کرتے تھے سب کو جمع کر لو. مِن دُونِ اللَّهِ فَاهْدُوهُمْ إِلَى صِرَاطِ الْجَحِيمِ یعنی جن کو اللہ کے سوا پوجا کرتے تھے پھر ان کو جہنم کے رستے پر چلا دو. وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ اور ان کو ٹھہرائے رکھو کہ ان سے کچھ پوچھنا ہے. مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ تم کو کیا ہوا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے. بَلْ هُمُ الْيَوْمَ مُسْتَسْلِمُونَ بلکہ آج تو وہ فرما بردار ہیں. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ اور ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے سوال و جواب کریں گے. قَالُوا إِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينَ
कहेंगे क्या तुम ही हमारे पास दाएं और बाएं से आते थे? قالوا بل لم تكونوا مؤمنين वो कहेंगे बल्कि तुम ही ईमान लाने वाले न थे। وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين और हमारा तुम पर कुछ जोर न था बल्कि तुम सरकश लोग थे। فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون सो हमारे बारे में हमारे परवरदिगार की बात पूरी हो गई, अब हम मजे चखेंगे। فأويناكم إنا كنا غاوين हमने तुमको भी गुमराह किया और हम खुद भी गुमराह थे। فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون بس وہ اس روز عذاب میں ایک دوسرے کے شریک ہوں گے۔ إنا كذلك نفعل بالمجرمين ہم گناہگاروں کے ساتھ ایسا ہی کیا کرتے ہیں۔ إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون उनका यह हाल था कि जब उनसे कहा जाता था कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं तो गुरूर करते थे। وَيَقُولُونَ أَئِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ और कहते थे कि भला हम एक दीवाने शायर के कहने से कहीं अपने माबूदों को छोड़ देने वाले हैं। बल जाए बिल हक वसद्दक अल मुरसलीन नहीं बल्कि वो हक लेकर आए हैं और पहले पैगंबरों को सच्चा कहते हैं। इन्नकुम लज़ाइकुल अज़ाबिल अलीम बेशक तुम तकलीफ देने वाले अजाब का मजा चखने वाले हो। वमा तुजज़ून इल्ला मा कुंतुम तअमलून और तुमको बदला वैसा ही मिलेगा जैसे तुम काम करते थे। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन मगर अल्लाह के जो बंदगाने खास हैं। उलाइक लहुम रिज़्कुम मालूम यही लोग हैं जिनके लिए रोजी मुकर्रर है। फवाकिहु वहुम मुकरमून यानी मेवे और उनका एजाज किया जाएगा। फी जन्नतिन नईम नेमत के बागों में। अला सुरुरिन मुतकाबिलीन एक दूसरे के सामने तख्तों पर बैठे होंगे। युताफु अलैहिम बिकासिम मिन मईन शराब लतीफ के जाम का उनमें दौर चल रहा होगा। बैदा लज्जतिन लिश्शारिबीन जो रंग की सफेद और पीने वालों के लिए सरासर लज्जत होगी। ला फीहा गौलू वला हुम अन्हा युनज़फून न उससे दर्द सर हो और न वो उससे मतवाले हों। وعندهم قاصرات الطرف عين और उनके पास औरतें होंगी जो निगाहें नीची रखती होंगी और आंखें बड़ी बड़ी। كأنهن بيض مكنون गोया वो महफूज अंडे हैं। فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون फिर वो एक दूसरे की तरफ रुक करके सवाल और जवाब करेंगे। قال قائل منهم إني كان لي قرين एक कहने वाला उनमें से कहेगा कि मेरा एक हमनशीन था। يقول أئنك لمن المصدقين जो कहता था कि भला तुम भी ऐसी बातों के बावर कराने वालों में हो। أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ भला जब हम मर गए और मिट्टी और हड्डियां हो गए तो क्या हमको बदला मिलेगा? قال هل أنتم مطلعون फिर कहेगा
कि भला तुम उसे झांक कर देखना चाहते हो। فَطَلَعَ فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ इतने में वो खुद झांकेगा तो उसको वस्त दोजख में देखेगा। قَالَتَ اللَّهِ إِن كِدْتَ لَتُرْدِينِ कहेगा कि अल्लाह की कसम तू तो मुझे हलाक ही कर चुका था। وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ और अगर मेरे परवरदिगार की मेहरबानी ना होती तो मैं भी उनमें होता जो अजाब में हाजिर किए गए हैं। أَفَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ क्या ये नहीं कि हम आइंदा कभी मरने के नहीं। إِلَّا مَوْتَتَنَا الْأُولَى وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ हाँ जो पहली बार मरना था सो मर चुके और हमें अजाब भी नहीं होने का। बेशक ये बड़ी कामयाबी है। ऐसी ही नेमतों के लिए अमल करने वालों को अमल करने चाहिए। भला ये मेहमानी अच्छी है या थोहर का दरख्त। इन्ना जअलनाहा फितनतन लिल्लालिमीन हमने उसको जालिमों के लिए अजाब बना रखा है। इन्नहा शजरतुन तखरुजु फी असलिल जहीम वो एक दरख्त है कि जहन्नम के असफल में उगेगा। तलउहा कअन्नहु रुऊसुश शयातीन उसके खोशे ऐसे होंगे जैसे शैतानों के सर। فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ सो वो उसी में से खाएंगे और उसी से पेट भरेंगे। ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ फिर उस खाने के साथ उनको गर्म पानी मिलाकर दिया जाएगा। ثُمَّ إِنَّ مَرْجِعَهُمْ لَإِلَى الْجَحِيمِ फिर उनको दोजख की तरफ लौटाया जाएगा। إِنَّهُمْ أَلْفَوْا آبَاءَهُمْ ضَالِّينَ उन्होंने अपने बाप दादा को गुमराह ही पाया। فَهُمْ عَلَى آثَارِهِمْ يُهْرَعُونَ सो वो उन्हीं के पीछे दौड़े चले जाते हैं। وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ اور ان سے پیشتر بہت سے پہلے لوگ بھی گمراہ ہو گئے تھے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ اور ہم نے ان میں متنبہ کرنے والے بھیجے۔ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ سو دیکھ لو جن کو متنبہ کیا گیا تھا ان کا انجام کیسا ہوا۔ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ ہاں اللہ کے بندگان خاص کا انجام بہت اچھا ہوا۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ اور ہم کو نوح نے پکارا سو دیکھ لو کہ ہم دعا کو کیسے اچھے قبول کرنے والے ہیں۔ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ और हमने उनको और उनके घर वालों को बड़ी मुसीबत से निजात दी। وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ और उनकी औलाद को ऐसा किया कि वही बाकी रह गए। وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ और पीछे आने वालों में उनका जिक्र जमील बाकी छोड़ दिया। سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ यानी तमाम जहान में के नूह पर सलाम। इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन नेकुकारों को हम ऐसा ही बदला दिया करते हैं। इन्नहू मिन इबादिनल मुमिनीन बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। थुम्मा औरकनल आखरीन फिर हमने दूसरों को डबो दिया। वइन्ना मिन शियातिही लइब्राहीम और उन्हीं के पैरवों में इब्राहिम थे।
إِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ جب وہ اپنے پروردگار کے پاس عیب سے پاک دل لے کر آئے إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَاذَا تَعْبُدُونَ جب انہوں نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کن چیزوں کو پوچھتے ہو اَئِفْكًا آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ کیوں جھوٹ بنا کر اللہ کے سوا اور معبودوں کے طالب ہو فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ بھلا پروردگار عالم کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ تب انہوں نے ستاروں کی طرف ایک نظر کی فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ اور کہا میں تو بیمار ہوں فَتَوَلَّوْا عَنْهُ مُدْبِرِينَ تب وہ ان سے پیٹ پھیر کر لوٹ گئے فَرَاغَ إِلَىٰ آلِهَتِهِمْ فَقَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ پھر ابراہیم ان کے معبودوں کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے کہ تم کھاتے کیوں نہیں ما لکم لا تنطقون تمہیں کیا ہوا ہے تم بولتے نہیں فراغ علیہم ضربا بالیمین پھر ان کو داہنے ہاتھ سے مارنا اور توڑنا شروع کیا فاقبلوا الیہ یزفون تو وہ لوگ ان کے پاس دوڑے ہوئے آئے قَالَ أَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ انہوں نے کہا کہ تم ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہو جن کو خود تراشتے ہو وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ وَمَا تَعْمَلُونَ حالانکہ تم کو اور جو تم بناتے ہو اس کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے قَالُوا ابْنُوا لَهُ بُنْيَانًا فَأَلْقُوهُ فِي الْجَحِيمِ وہ کہنے لگے کہ اس کے لیے ایک عمارت بناؤ پھر اس کو آگ کے ڈھیر میں ڈال دو فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ غرض انہوں نے ان کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی اور ہم نے انہی کو زیر کر دیا وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَىٰ رَبِّي سَيَهْدِينَ اور ابراہیم بولے کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں وہ مجھے رستہ دکھائے گا رب ہب لی من الصالحین اے پروردگار مجھے اولاد عطا فرما جو سعادت مندوں میں سے ہو فبشرناہ بغلام حلیم تو ہم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی فلم ما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني شاء اللہ من الصابرین جب وہ ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا کہ بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں تو تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے انہوں نے کہا کہ ابا جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیے گا فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ جب دونوں نے حکم مان لیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ تو ہم نے ان کو پکارا کہ اے ابراہیم قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ تم نے خواب کو سچا کر دکھایا ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينَ بلا شبہ یہ صریح آزمائش تھی وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ اور ہم نے ایک بڑی قربانی کو ان کا فدیہ دیا وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ اور پیچھے آنے والوں میں ابراہیم کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا سَلَامٌ عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ کہ ابراہیم پر سلام ہو كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں
इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ, اور ہم نے ان کو اسحاق کی بشارت بھی دی کہ وہ نبی اور نیکوکاروں میں سے ہوں گے۔ وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ وَعَلَى إِسْحَاقَ وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ, اور ہم نے ان پر اور اسحاق پر برکتیں نازل کی تھیں اور ان دونوں کی اولاد میں سے نیکوکار بھی ہیں اور اپنے آپ پر صحیح ظلم کرنے والے یعنی گناہگار بھی ہیں۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ, اور ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان کیے۔ وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ, اور ان کو اور ان کی قوم کو مصیبت عظیمہ سے نجات بخشی۔ وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ, اور ان کی مدد کی تو وہ غالب ہو گئے۔ وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ, اور ان دونوں کو کتاب واضح المطالب عنایت کی۔ وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ, اور ان کو سیدھا رستہ دکھایا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ, اور پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا۔ سلام علی موسیٰ و ہارون, کہ موسیٰ اور ہارون پر سلام۔ انا کذالک نجزی المحسنین, بے شک ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ انہما من عبادنا المؤمنین, وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے۔ اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ, جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں۔ أَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ, کیا تم بال کو پکارتے اور اسے پوچھتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑے دیتے ہو؟ اللہ ربکم و رب آبائکم الاولین, یعنی اللہ کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے۔ فکذبوہ فانہم لمحضرون, تو ان لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے۔ الا عباد اللہ المخلصین, ہاں اللہ کے بندگان خاص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے۔ وترکنا علیہ فی الآخرین, اور ان کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی چھوڑ دیا۔ سلام علی الیاسین, کہ الیاسین پر سلام۔ انا کذالک نجزی المحسنین, ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ انہ من عبادنا المؤمنین, بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ وان لوطا لمن المرسلین, اور لوط بھی پیغمبروں میں سے تھے۔ اذ نجیناہ واہلہ اجمعین, جب ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو سب کو عذاب سے نجات دی۔ الا عجوزا فی الغابرین, مگر ایک بڑھیا کے پیچھے رہ جانے والوں میں تھی۔ ثم دمرنا الآخرین, پھر ہم نے اوروں کو ہلاک کر دیا۔ وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ, اور تم دن کو بھی ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے رہتے ہو۔ وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ, اور رات کو بھی, تو کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور یونس بھی پیغمبروں میں سے تھے۔ اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ, جب بھاگ کر بھری ہوئی کشتی میں پہنچے۔ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ, اس وقت قرعہ ڈالا تو انہوں نے زک اٹھائی۔ فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ, پھر مچھلی نے ان کو نگل لیا اور وہ قابل ملامت کام کرنے والے تھے۔ فَلَوْلَا
انہو کان من المسبحین پھر اگر وہ اللہ کی پاکی بیان نہ کرتے للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون تو اس روز تک کے لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے اسی کے پیٹ میں رہتے فنبذناہ بالعراء وہو سقیم پھر ہم نے ان کو جبکہ وہ بیمار تھے فراخ میدان میں ڈال دیا وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِين اور ان پر کدو کا درخت اگایا وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى 100,000 أَوْ يَزِيدُونَ اور ان کو لاکھ یا اس سے زیادہ لوگوں کی طرف پیغمبر بنا کر بھیجا فَآمَنُوا فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينَ تو وہ ایمان لے آئے سو ہم بھی ان کو دنیا میں ایک وقت مقرر تک فائدے دیتے رہے فَاسْتَفْتِهِمْ أَلِرَبِّكَ الْبَنَاتُ وَلَهُمُ الْبَنُونَ ان سے پوچھو تو کہ بھلا تمہارے پروردگار کے لیے تو بیٹیاں اور ان کے لیے بیٹے اَمْ خَلَقُنَا الْمَلَائِكَةَ إِنَاثًا وَهُمْ شَاهِدُونَ یا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنایا اور وہ اس وقت موجود تھے أَلَا إِنَّهُمْ مِنْ إِفْكِهِمْ لَيَقُولُونَ دیکھو یہ اپنی جھوٹ بنائی ہوئی بات کہتے ہیں ولد اللہ وانہم لکاذبون کہ اللہ کے اولاد ہے کچھ شک نہیں کہ یہ جھوٹے ہیں اصطفى البنات على البنین کیا اس نے بیٹوں کی نسبت بیٹیوں کو پسند کیا ہے ما لکم کیف تحکمون تم کیسے لوگ ہو کس طرح کا فیصلہ کرتے ہو افلا تذکرون بھلا تم غور کیوں نہیں کرتے ام لکم سلطان مبین یا تمہارے پاس کوئی صریح دلیل ہے فأتوا بکتابکم ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو تو اپنی کتاب پیش کرو وجعلوا بینہ وبین الجن نسبا ولقد علمت الجنة انہم لمحضرون اور انہوں نے اللہ میں اور جنوں میں رشتہ مقرر کیا حالانکہ جنات جانتے ہیں کہ وہ اللہ کے سامنے حاضر کیے جائیں گے سبحان اللہ عما یصفون یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں اللہ اس سے پاک ہے إلا عباد الله المخلصين مگر اللہ کے بندگان خالص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے فإنكم وما تعبدون سو تم اور جن کو تم پوجتے ہو ما أنتم عليه بفاتنين اللہ کے خلاف بہکا نہیں سکتے إلا من هو صال الجحیم مگر اس کو جو جہنم میں جانے والا ہے وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ اور فرشتے کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقام مقرر ہے وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ اور ہم صف باندھے رہتے ہیں وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ اور خدا پاک ذات کا ذکر کرتے رہتے ہیں وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ اور یہ لوگ کہا کرتے تھے لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِّنَ الْأَوَّلِينَ کہ اگر ہمارے پاس اگلوں کی کوئی نصیحت کی کتاب ہوتی لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ تو ہم اللہ کے خالص بندے ہوتے فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ لیکن اب اس سے کفر کرتے ہیں سو ان قریب ان کو اس کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ اور اپنے پیغام پہنچانے والے بندوں سے ہمارا وعدہ ہو چکا ہے اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ کہ وہی مظفر و منصور ہیں وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ اور ہمارا لشکر غالب رہے گا فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينَ
तो एक वक्त तक उनसे एराज किए रहो और उन्हें देखते रहो, ये भी अनकरीब कुफर का अंजाम देख लेंगे। क्या ये हमारे अजाब के लिए जल्दी कर रहे हैं? मगर जब वो उनके मैदान में आ उतरेगा तो जिनको डर सुनाया गया था उनके लिए बुरा दिन होगा। और एक वक्त तक उनसे मुंह फेरे रहो और देखते रहो, ये भी अनकरीब नतीजा देख लेंगे। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून। ये जो कुछ बयान करते हैं, तुम्हारा परवरदिगार जो साहिब इज्जत है इससे पाक है। वसलामुन अलल मुसलीन। और पैगंबरों पर सलाम। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तरह की तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन को सजावार है।